अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि अल्लाह के फजल व करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे। जामी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी एक बहुत प्यारी बहन है, उन्होंने मुझे ये कहा था कि सिस्टर आपने ये बताना है कि जो बच्चे हैं साबरा के, उनका क्या फैसला अदालत की तरफ से आया है। बच्चों की कस्टडी का क्या फैसला हुआ है, बच्चे माँ को मिलेंगे या बाप के पास रहेंगे, तो इसके बारे में आपने बताना है। तो वीडियो में मैंने सोचा था कि बात करूंगी, क्योंकि कमेंट्स का इतना मैं रिप्लाई नहीं दे सकती थी, तो इस वजह से, और साथ में साबरा के हवाले से भी कुछ बातें करनी थी। तो वीडियो को आप लोगों ने इन तक वॉच करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, लाइक करना है, शेयर और बेल आइकन को ऑल ऑप्शन पे लाजमी प्रेस करना है। तो मेरी प्यारे बहन भाइयों, आप लोगों को पता है कि बच्चे होते हैं बाप के, क्योंकि जवान होती बेटियों का साथ है, और जो वो जावेद सांड है वो तो उनका कुछ भी नहीं लगता ना, क्योंकि बाप होता है वो अपनी बेटियों की इज्जत का मुहाफिज होता है, भाई होता है, चाचू होता है या मामू होता है। इसके अलावा और कोई भी रिश्ता जो है ना, वो बिल्कुल भी हमारे लिए महरम नहीं है, और न ही वो हमारा वफादार हो सकता है। तो इसी वजह से इन्होंने जब केस किया था, तो केस में इन्होंने ये साबरा ने रखा था कि मुझसे बच्चों को मिलने नहीं दिया जाता, मैंने इस वजह से शादी की, ये किया वो किया, जो भी उसने पैसे वगैरह दे दला के अदालत में ये बात केस करवाया था। इसके बाद ये हुआ कि अदालत ने जो प्रूफ मांगे थे, शहादतें मांगी थी, तो आप लोगों को पता है कि शहादतें वो होती हैं ना जो सच्ची हों, जिनके सामने सारा कुछ हुआ हो। लेकिन साबरा के मामले में ये था कि साबरा के निकाह में कोई बंदा भी शरीक नहीं था। कुछ लोग कहते हैं उन्होंने कोर्ट मैरिज की, लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि जब वो चले गए भाग के, जिस इलाके गैर में मामू ने अपनी बांची को रखा हुआ था, वहीं से ही कोई जैली किस्म का उन्होंने कोई निकाह वहां पकड़ा और उसका निकाह पढ़ा दिया। हालांकि ये निकाह हो नहीं सकता था, क्योंकि निकाह पे निकाह अगर कर भी ले तो वो निकाह जायज नहीं माना जाएगा, बल्कि नाजायज होगा। जायज वो होता है जो सबकी मौजूदगी में, लड़की के सरपरस्तों की मौजूदगी में और लड़के के सरपरस्तों की मौजूदगी में हो, वो निकाह जायज है। लेकिन ये इस निकाह को हम निकाह नहीं कह सकते। न ही उसने खुला लिया था, और न ही उसने इद्दत तो तब पूरी होती ना जब साबरा खुला लेती, क्योंकि हजार बार बता भी चुके हैं, और बताना बिल्कुल भी मैं पसंद नहीं करती मजीद, क्योंकि कुछ मेरी बहनें भाई कुछ ऐसे हैं, वो कहते हैं कि वो दुराई हुई बातें आप ना दुराया करो। तो मैं किसी को परेशान नहीं करना चाहती, सबकी राय का एहतराम मैं करती हूँ, सब मेरे लिए काबिल एहतराम है। तो इसके बाद जब प्रूफ वगैरह अदालत में गए होंगे, क्योंकि आप लोगों को पता है कि जज बगैर प्रूफ के कोई भी फैसला नहीं करता है, तो जब जज के पास प्रूफ गए होंगे और जज ने जब देखे होंगे, तो जाहिर बात है वो भी समझ गया होगा, क्योंकि सबसे कम पैसा अगर दो तो कातिल जो होता है ना वो भी जेल से बाहर आ जाता है, कत्ल भी माफ हो सकता है। तो इनका तो क्या काम था। तो इस वजह से इन्होंने ऑप्शन ही यही हुआ कि या तो बच्चों को छोड़ दो और या केस को छोड़ दो। तो इन्होंने बहरहाल मिल बैठ के ये किया। जब तारीखें पड़ी, जब इसने कोई पेशगियां भुगती, तो उधर जाके इसकी दाल नहीं गली साबरा की, तो साबरा का कुछ भी नहीं बन सका। तब साबरा ने ये किया कि जो साबरा ने नसीमा आंटी लोगों पे केस किया हुआ था ना, जो उसका जहेज था, जहेज का सामान का जो केस किया हुआ था, 15 से 20 लाख इसने लिखवाए हुए थे, लेकिन जहेज उनके जो घर था वो टूटा फूटा था। उन्होंने वीडियो बना के भी अदालत में दिखाई कि ये साबरा की मौजूदगी में उसका सारा जहेज खराब हो चुका है, उसका बेड खराब हो चुका है, सोफा वगैरह सारा कुछ खराब हो चुका है। अब उसके पास मजीद क्या है। जो जमीन का कह रही थी साबरा के मेरे बाप ने जमीन दी हुई है, वो साबरा से पहले की जमीन थी नसीमा आंटी के पास, क्योंकि नसीमा आंटी साबरा के बाप की बहन है सगी, और शायद बाप ने ही अपनी बेटी को वो जमीन दी होगी। बाद में जब बेटों के नाम लगी, जब विरासत उन्होंने अपनी जिंदगी में मुंतकिल की अपने बेटों को, तब उन्होंने सोचा होगा कि ये जमीन भी लें, क्योंकि यहाँ पंजाब में काफी ऐसे लोग हैं ना जो अपनी बहनों को, अपनी बेटियों को विरासत में से हिस्सा नहीं देते। तो इसी वजह से जब साबरा ने ये वाला लिखाया कि मेरी भैंस भी उनके घर है, मेरी जमीन भी है, लेकिन अगर सच होता तो वो साबरा को मिल जाती, लेकिन सच नहीं था, क्योंकि साबरा ने जो भी काम किए थे ना वो अनलीगल काम थे। निकाह के साथ साथ उसने जो भी उधर मुकदमे किए थे ना वो सारी झूठे और फेक मुकदमात थे। इसके बाद उन दोनों में ये बैठ के फैसला हुआ
کیونکہ ساجدہ کا اور جب جاوید سانڈ کا کیس چل رہا تھا تو جاوید سانڈ نے ساجدہ کے بھائیوں کے پاؤں پکڑے تھے، کیونکہ ساجدہ نے بھی 15 لاکھ کا کیس کیا تھا، تو اس نے پاؤں پکڑ کے کہا تھا، معافی مانگی تھی کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے تو پلیز آپ مجھے معاف کر دیں، میں آپ کی بہن کا سارا جہیز کا سامان واپس دیتا ہوں۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ تو ہماری بہن کو منہ سے بول کر طلاق دے، کیونکہ ساجدہ نے کھلا لیا تھا اور جاوید نے اسے منہ سے طلاق نہیں دی تھی۔ اس کے بعد جاوید مان گیا اور جس دن وہ سامان لینے کے لیے گئے اسی دن جاوید نے ساجدہ کو منہ سے بھی طلاق دی۔ اسی طرح سے اس نے کہا تھا، لیکن ان لوگوں نے یہ نہیں ہونے دیا۔ ان لوگوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، یہ غلط ہے عورت، اور ہم لوگ ایسا کرتے ہیں کہ سامان جو جہیز کا ہے وہ ہمارے پاس ختم ہو چکا ہے، اب اگر یہ بچوں سے ملنا چاہے، کیس ختم کرے، اور اب اس کی ماں کے گھر ہم بچے بھیجیں گے، بچوں کے ننیال، وہاں پہ جا کے بچے اپنی ماں سے مل سکتے ہیں۔ اب یہ عورت پتہ نہیں کس طرح سے راضی ہوئی، شاید کوئی پیسے وغیرہ بچوں کو دیتی ہے، کپڑے تو دیتی ہے لیکن پیسے بھی شاید دیتی ہوگی۔ اس شرط پر بچے نانی کے گھر جاتے ہیں، وہاں پہ ملاقات ہوتی ہے، مزمل اور جو ایمن ہے وہ ملے ماں سے یا ماں کے پاس بیٹھے اور بات ہے۔ سماویہ بالکل نہیں بیٹھتی ہے، ملتی ہے یا نہیں اس کا مجھے نہیں پتا، لیکن ماں سے بات بالکل نہیں کرتی ہے۔ تو عدالت نے خود ہی کیس ختم کر دیا اس کا، کیونکہ صابرہ جھوٹی تھی اور صابرہ کے جو بھی ادھر مقدمے تھے وہ سارے کے سارے جھوٹ پہ تھے، کیونکہ سچا تو کوئی مقدمہ اس نے کیا ہی نہیں ہے۔ یہ عورت جھوٹی ہے اور جھوٹی عورت ہی رہے گی۔ اس کے بعد یہ انگلش کے آج انگلش دان نے جو انگریزوں کی اولاد ہے جاوید سانڈ کی میں آپ لوگوں کو کرتوت بتاتی ہوں، اس کے جھوٹ کا پردہ میں فاش کرتی ہوں، پہلے بھی کر چکی ہوں آپ لوگوں کے سامنے۔ جی ویڈیو جب بنی ہے تو ویڈیو وہ بنی تھی ایک ہیلپنگ ویڈیو بنی تھی، کہ مطلب کہ ان لوگوں کی ہیلپ کی جائے، اور ہیلپنگ ویڈیو میں ہمیشہ سے فون نمبر دیے جاتے ہیں۔ اسی طرح سے جاوید سانڈ کا نمبر بھی شو ہو رہا تھا، اور وہ کسی اور نے نہیں بلکہ خود اس سانڈ نے اپنا نمبر دیا تھا لوگوں سے بھیک لینے کی خاطر۔ آج بڑھ چڑھ کر یوکے والی بہنوں کے گن گا رہا تھا، تو ان یوکے والی بہنوں کو بھی شرم آنی چاہیے۔ میں سب کو نہیں کہہ رہی بلکہ ان عورتوں کو کہہ رہی ہوں جو اس جیسے سانڈ سے باتیں کرتی ہیں نامحرم سے، دوسرا اپنے بیٹوں کی، اپنے شوہر کی وہ حق حلال کی کمائی اس سانڈ کے وہ ڈال رہی ہیں۔ کیا وہ عورتیں بخشی جائیں گی جو غلط لوگوں کا ساتھ دے رہی ہیں؟ کیا آپ لوگوں نے اپنے شوہر کو بتایا ہے کہ ہم انڈر گراؤنڈ کس بندے کی ہم کر رہے ہیں ہیلپ؟ وہ بندہ کون ہے، اس بندے کی کرتوت کیا ہے؟ میں نہیں مانتی کہ انہوں نے اپنی فیملی کو بتایا ہو، اپنے میاں کو بتایا یا اپنے بچوں کو بتایا ہو۔ تو یہ عورتیں وہ عورتیں ہیں جو برائی کے ساتھ ہیں، کیونکہ وہ خود بری عورتیں ہیں۔ جو برائی کا ساتھ دیتا ہے وہ خود برا ہوتا ہے، کیونکہ انہوں نے کوئی بھی پروف ابھی تک شیئر نہیں کیا۔ آج اپنے ماں اور باپ کی یہ بندہ تعریف کر رہا تھا۔ اگر آپ کے ماں اور باپ تعریف کے قابل ہیں تو آپ یہاں پہ کیوں پڑے ہوئے ہیں؟ سیدھی سچی اور کھری بات کہ یہ بندہ لوگوں سے پیسے لے رہا ہے، یہ بھیک لے رہا ہے، یہ اپنے گھر ہوتا ہے۔ آپ لوگ بے شک میری باتوں کا یقین نہ کریں، آپ لوگ اس کی لائیو دیکھیں، لائیو یہ اسی روم میں آتے ہیں، اتنا کھانا پکتا ہے، صرف 2 انسانوں کے لیے کھانا پکتا ہے۔ جب باپ نے گھر سے نکال دیا، ماں نے نکال دیا، ان کو کچھ بھی نہیں دیا، نہ دروازہ ہے، نہ بجلی ہے، نہ لائٹ ہے، ایک پنکھا رکھا ہوا ہے، چھوٹی سی بچی کا ساتھ ہے، اور ایک قسم کے ویرانے میں پڑے ہوئے ہیں، دیواریں ان کی چھوٹی چھوٹی ہیں، اور ہر طرف خطرہ آج کل ہوتا ہے۔ اب دیکھیں کوئی بندہ آسانی کے ساتھ دیوار پھلانگ کر ان کے پاس آ سکتا ہے، کیا ان کے ماں باپ کو راتوں کو نیند آتی ہوگی کہ چھوٹی سی بچی ان کی ادھر پڑی ہوئی چھپر میں پڑی ہوئی ہے؟ ہر کسی میں مان ہی نہیں سکتی کہ ان دونوں نے ان کو گھر سے نکالا ہو۔ انہوں نے یہ کیا کہ سیدھی انگلی سے تو نکل نہیں رہا ہے، اب انگلی کو ٹیڑھا کرنا ہی پڑے گا، اب اوورسیز سے ہمیں پیسے نکلوانے ہی پڑیں گے۔ ان لوگوں کے کان پہ جوں نہیں رینگ رہی ہے، لیکن ہم نے ایسا پروپیگنڈا بنانا ہے، ایسا جھوٹ ہم نے کرنا ہے، اور اس جھوٹ میں ہمارے پیدا کرنے والوں نے بھی ساتھ دینا ہے۔ اب ماں اپنے بیٹے کا ساتھ دے رہی ہے، ماں یہ بالکل نہیں کہہ رہی کہ بیٹا تو ویڈیو بنا رہے ہو اور ساتھ میں تم مجھ سے بات کر رہی ہو، تم مجھے بدنام کر رہی ہو دنیا میں۔ ماں یہ بھی نہیں بول سکتی، ماں اٹھ کر اس کا وہ موبائل توڑ نہیں سکتی کہ ماں کو بدنام کرنے کے لیے ویڈیو بنا رہا ہے۔
آپ لوگ اس پہ یقین کرتے ہو؟ اس سانڈ پہ یقین کرتے ہو؟ میری ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں کہ ان اوورسیز تک میری آواز پہنچائیں جو اس جیسے سانڈ کے منہ میں پیسے ڈال رہے ہیں امداد. آپ کی یہ چھوٹی سی رقم اس کے منہ میں کچھ نہیں بنے گی. اونٹ کے منہ میں زیرہ والی بات ہوتی ہے. تو خدا را ابھی ٹائم ہے، آپ سمجھ جائیں اور اس جیسے بندے کو کوئی پھوٹی کوڑی تک نہ دے. یہی باتیں شیئر کریں تھی. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.